बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि वासा में अपनी नौयत का मुनफरिद स्कैंडल बेनकाब। वासा ने आउटसोर्सिंग करते हुए डिस्पोजल मशीनरी को ठेके पर दिया। निजी कंपनी को आउटसोर्सिंग के वक्त मशीनरी को फाल मरम्मत करने की जिम्मेदारी सौंपी गई। निजी कंपनी की जानिब से 3 सालों के दौरान कवायद व ज़वाबित के मुताबिक मशीनरी को मरम्मत ना करवाया जा सका। वजूहात क्या है बताएंगे ज़ैनुल आबिदीन। जी ज़ैन। बननुमान ये वासा में अपनी नोयत का मुनफरद स्कैंडल लाहौर न्यूज़ ने बेनकाब कर दिया है कि वासा ने आउटसोर्सिंग करते हुए डिस्पोजल मशीनरी को ठेके पर दिया। निजी कंपनी को आउटसोर्सिंग के वक्त मशीनरी की मुरम्मत और बहाली की जिम्मेदारी सौंपी गई, लेकिन निजी कंपनी की जानिब से 3 सालों के दौरान कवायद ज़वाबित के मुताबिक मशीनरी को मुरम्मत ना करवाया गया। लाहौर न्यूज़ की तहकीकात में इस अमर का भी इंकशाफ हुआ है कि वासा लाहौर के बेशतर पंपिंग स्टेशन और मशीनरी इस वक्त तकनीकी खराबी का शिकार है और वासा इंतजामिया ज़ाती खजाने से इस मशीनरी को मुरम्मत करवाएगी। निजी कॉन्ट्रैक्टर को नवाजने के लिए मशीनरी की मुरम्मत का काम ना करवाया गया, मगर मुकम्मल फंड्स अदा कर दिए गए। वासा तनसीबात और मशीनरी के सर्वे में चशमकुशा इंकशाफात ये सामने आए हैं कि वासा की बेशतर मशीनरी खराब और ज़ायदुल मियाद हो चुकी है, जबकि गंदे पानी के निकास के लिए डिस्पोजल स्टेशन पर लगे पंप भी खराब हो चुके हैं। वाटर पंप्स, ट्रांसफार्मर्स, वेस्ट वाटर पंप्स और ड्रेन क्लीन मशीनरी भी पुरानी हो चुकी है, जबकि वासा को सीवर क्लीनिंग मशीनरी और डी वाटरिंग सेट की भी कमी का सामना है। यही वजह है कि प्री मानसून की जब तैयारियां की जा रही थी तो उसमें इस अमर का इंकशाफ हुआ कि 3 साल निजी कॉन्ट्रैक्टर को रकूम तो अदा की गई, लेकिन उससे तामीराती काम और मुरम्मत का काम कोई नहीं करवाया गया। इस सिलसिले में इस रिपोर्ट में यह भी इंकशाफ हुआ है कि वासा के मुख्तलिफ कैपेसिटी के 57 वेस्ट वाटर पंप्स तकनीकी खराबी का शिकार हैं, जबकि वासा के डिस्पोजल स्टेशन पर लगे 37 ट्रांसफार्मर्स भी खस्ता हाल हो चुके हैं। इसके अलावा 10 डंप ट्रक, 5 लार्ज और 3 स्मॉल एक्सकैवेटर भी तकनीकी खराबी का शिकार हैं। 14 जेटिंग मशीन, 14 सक्शन मशीन और 3 क्रेनें भी ठीक नहीं करवाई गई। अब वासा मशीनरी और पंप्स की हालत बेहतर बनाने पर 10 करोड़ से ज्यादा रकम सरकारी खजाने से अदा की जाएगी, जिसमें वासा मेंटेनेंस साउथ साइड में 5 करोड़ 16 लाख रुपए से मुरम्मत और बहाली का काम किया जाएगा, जबकि वासा मेंटेनेंस नॉर्थ साइड में 4 करोड़ 83 लाख रुपए से मुरम्मत और बहाली का काम किया जाएगा। वासा और निजी कंपनी के दरमियान जो मुआहदा तय पाया था उसके मुताबिक निजी कंपनी ने 3 सालों के दौरान तमाम डिस्पोजल स्टेशन और जो ये निकासी आब में इस्तेमाल होने वाली मशीनरी है इसको मुरम्मत करके और फिर वापस करना था, लेकिन जैसे ही ये 3 साल का वक्त खत्म हुआ तो उसके बाद इस अमर का इंकशाफ हुआ कि निजी कंपनी को वासा इंतजामिया की तरफ से मुकम्मल फंड्स फराहम कर दिए गए, लेकिन उनसे मुरम्मत और बहाली का काम नहीं करवाया गया और अब मुआशी मुश्किलात का शिकार जो वासा इंतजामिया है वो ज़ाती वसाइल से और सरकारी खजाने से ये मुरम्मत और बहाली का काम करवाएगी। ठीक है, ज़ैनुल आबिदीन अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि महकमा लिटरेसी की मुबैना सुस्ती से मिडिल टेक का मनसूबा इल्तिवा का शिकार है। मनसूबे के हवाले माह बाद भी कोई पेशरफ ना हो सकी। बैनुल अक़वामी NGO के ताउन से मनसूबा शुरू किया जाना था। मनसूबे के तहत मिडिल के तलबा को तालीमी निसाब के साथ फ़न सिखाना था। आतिफ परवेज़ हमारे साथ हैं, उनसे अहवाल जानेंगे। जी आतिफ। बिल्कुल, महकमा लिटरेसी की जानिब से ये दावा किया गया था कि जो लिटरेसी डिपार्टमेंट के जो ज़ेरे तमाम चलने वाले स्कूल हैं वहाँ पर जो बच्चों को खुसूसी तालीम के साथ साथ जो है वो स्किल भी दी जाएगी, और 6 माह कबल इस मंसूबे के हवाले से ऐलान किया गया था और मंसूबे के जो खदोखाल थे उसमें इसकी फंडिंग और टेक्निकल सपोर्ट जो है वो इंटरनेशनल बैनुल अक़वामी जो एजेंसी की जानिब से की जानी थी, लेकिन 6 माह बाद भी ये मामला जो है वो फाइलों की नज़र है। ना तो इसका निसाब तैयार हो सका और ना ही इसको अमली शक्ल दी जा सकी है। जो महकमा लिटरेसी की जानिब से ऐलान किया गया था कि इस मंसूबे का मकसद ये है कि तलबा को तालीम के दौरान ही कोई ना कोई स्किल जो है वो दी जाए, और इस स्किल के लिए खसूसी तौर पर जो है वो निसाब भी तैयार किया जाना था और 8वीं के बाद 10वीं में भी बच्चों को उसी स्किल की मजीद जो है वो सिखाया जाना था, लेकिन 6 माह बाद ये मंसूबा सिर्फ और सिर्फ फाइलों तक महदूद है। जी ठीक है, मंसूबा फाइलों तक महदूद है। आतिफ अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया।
LDA کی غیر قانونی تعمیرات اور قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی، متعدد غیر قانونی تعمیرات املاک مسمار اور سربہ مہر کر دی۔ آپریشن جوبلی ٹاؤن اور LDA ایونیو 1 ہاؤسنگ اسکیم میں کیا گیا ہے۔ زین العابدین سے اس حوالے سے اپڈیٹ لیں گے۔ زین، آپریشن کا حوال بتائیے۔ جی محمد نعمان، یہ کمشنر لاہور اور DG LDA محمد علی رنداوا کی ہدایت پر LDA کے شعبہ ٹاؤن پلاننگ اور شعبہ ہاؤسنگ کی جانب سے جوبلی ٹاؤن اور ایونیو 1 ہاؤسنگ اسکیم میں مشترکہ طور پر یہ آپریشن کیا گیا اور آپریشن کے دوران متعدد غیر قانونی تعمیرات اور کمرشل املاک کو مسمار کر دیا گیا، جس میں جوبلی ٹاؤن میں پلاٹ نمبر 679 بلاک D اور پلاٹ نمبر 310 بلاک A کے غیر قانونی شٹرز کو ہٹا دیا گیا۔ اسی طرح پلاٹ نمبر 286A جوبلی ٹاؤن پر غیر قانونی کمرشل تعمیر مسمار کر دی گئی۔ پلاٹ نمبر 156A B بلاک پبلک ہیلتھ کے شٹر ہٹا دیے گئے۔ ایونیو 1 میں پلاٹ نمبر 1051 اور 1052 M بلاک پر غیر قانونی بننے والا جو کیفے ریسٹورنٹ تھا اس کو بھی مسمار کیا گیا۔ اس مسمار کی گئی املاک کو متعدد بار نوٹسز جاری کیے گئے تھے کہ نقشہ منظوری کروائیں، لیکن اس کے باوجود املاک مالکان کی جانب سے LDA کے قوانین کے برعکس یہاں پر تعمیرات کی جا رہی تھی، جس کے بعد یہ آپریشن کرتے ہوئے ان املاک کو مسمار کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے زین، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ رواں مالی سال میں بیوٹیفیکیشن آف لاہور پروجیکٹ پر مکمل فنڈز استعمال نہ ہو سکے۔ شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے LDA کو ٹاسک سونپا گیا تھا، لیکن اس پر کام نہ ہو سکا۔ زین العابدین ہمارے ساتھ ہیں، ان سے حوال جانیں گے۔ زین، وجوہات کیا ہیں؟ حکومت کی طرف سے شہر لاہور کو خوبصورت بنانے کے لیے بلند و بالا دعوے تو کیے گئے، لیکن ان پر منوان عمل درآمد نہ کیا گیا۔ رواں مالی سال میں بیوٹیفیکیشن آف لاہور پروجیکٹ پر جو عمل درآمد ہے وہ اس لیے نہ ہو سکا کہ LDA نے اس منصوبے کے لیے جو مکمل فنڈز ہیں ان کو استعمال نہ کیا۔ نگران پنجاب حکومت نے شہر لاہور کو خوبصورت بنانے کے لیے LDA کو ٹاسک سونپا، جس میں ٹوٹے کرب سٹون کی تبدیلی، کرب سٹون کی پینٹنگ اور فٹ پاتھ کی مرمت کا کام کیا جانا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ واک ویز کی بہتری، نئے پیڈسٹرین پل اور پلوں کی تزئین و آرائش کا کام بھی LDA کو تفویض کیا گیا۔ ٹریفک سگنلز کی مرمت، کیٹ آئیز کی تنصیب اور لین مارکنگ بھی کی جانی تھی۔ LDA نے نہ تو مکمل فنڈز استعمال کیے اور نہ ہی سڑکوں کی مرمت کا کام کروایا۔ اعداد و شمار کے مطابق LDA بجٹ میں لاہور بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کے لیے 15 کروڑ روپے کا بجٹ مختص کیا گیا۔ LDA نے مالی سال میں 7 کروڑ 8 لاکھ روپے خرچ کیے، لیکن دوسری طرف شعبہ انجینئرنگ کی مبینہ غفلت کے سبب 8 کروڑ روپے کے فنڈز استعمال نہ ہو سکے۔ یہ نگران پنجاب حکومت کی جانب سے جو دوسرا 4 ماہ کا بجٹ پیش کیا گیا تھا، اب وہ بجٹ ایکسپائر ہونے میں صرف 15 روز رہ گئے ہیں اور یہ بجٹ استعمال نہ ہونے کی وجہ سے یہ فنڈ سرنڈر ہو جائیں گے اور لاہور بیوٹیفیکیشن جو پروجیکٹ ہے وہ اسی طرح ادھورا رہے گا۔ اور زین، یہ بتائیے کب سے یہ فنڈ جاری کیے گئے تھے، کتنا عرصہ ہو گیا ہے اور ابھی تک یہ کیوں اس پر عمل نہیں کیا جا سکا؟ انتظامیہ نے بھی کوئی حرکت نہیں کی اس حوالے سے؟ سال میں نگران پنجاب حکومت کی طرف سے 2 4 ماہ کے بجٹ پیش کیے گئے۔ جو پہلا 4 ماہ کا بجٹ پیش کیا گیا اس میں بھی لاہور بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کے لیے 15 کروڑ روپے کا بجٹ مختص کیا گیا، لیکن یہ بھی فنڈ استعمال نہ ہو سکے اور نگران پنجاب حکومت کی طرف سے جو دوسرا 4 ماہ کا بجٹ پیش کیا گیا اس کے اعداد و شمار یہ ہیں کہ ان میں سے ابھی تک صرف 7 کروڑ 8 لاکھ روپے کے فنڈز خرچ ہو سکے ہیں۔ بنیادی طور پر نگران پنجاب حکومت کی ترجیحات شہر لاہور میں میگا پروجیکٹس تھے، جس کی وجہ سے LDA کا شعبہ انجینئرنگ ان مفاد عامہ کے جو منصوبہ جات ہیں ان کے اوپر توجہ نہیں دے سکا۔ یہی وجہ ہے کہ لاہور کی سڑکیں پیچ ورک سے محروم ہیں۔ زین العابدین ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ بے خبر ہے کہ لاہور کے ویئر ہاؤس میں کتابیں تعداد سے کم ہونے کا انکشاف ہوا۔ ذرائع کے مطابق ویئر ہاؤس میں فوکل پرسنز کی جانب سے فراہم کردہ تعداد کے مطابق کتابیں کم ہیں۔ محکمہ ایجوکیشن لاہور نے کتابوں کی گنتی کے لیے کمیٹی بنا دی ہے۔ کمیٹی خود ویئر ہاؤس میں جا کر کتابوں کی گنتی کرے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ لاہور کے ویئر ہاؤس میں کتابیں تعداد سے کم ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے ویئر ہاؤس میں فوکل پرسنز کی جانب سے فراہم کردہ تعداد کے مطابق کتابیں کم ہیں۔ محکمہ ایجوکیشن لاہور نے کتابوں کی گنتی کے لیے کمیٹی بنا دی ہے۔ کمیٹی خود ویئر ہاؤس میں جا کر کتابوں کی گنتی کرے گی۔ لاہور کے ویئر ہاؤس میں کتابیں تعداد میں کم ہونے کا یہ معاملہ ہے اور ذرائع کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ویئر ہاؤس میں فوکل پرسنز کی جانب سے فراہم کردہ تعداد کے مطابق کتابیں موجود نہیں ہیں۔ محکمہ ایجوکیشن لاہور نے کتابوں کی گنتی کے لیے
کمیٹی تشکیل دے دی ہے، جبکہ اس حوالے سے کمیٹی خود ویئر ہاؤس میں جا کر کتابوں کی گنتی کرے گی۔ اہم یہ خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے کہ لاہور کے ویئر ہاؤس میں کتابوں کی تعداد کم ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔